ناظر اوہاں کے کہیں بریک کے نیوز لیندہ آلوت اٹھارو شاہ میں ملیریا تے ضابطوں نے اچھی سگیو ودی کے کورت فوت گوٹ بچل علمانی میں اشری ورن جی شاہدہ علمانی ملیریا سبب دم دنو ناظر اوہاں کے کہیں بریک کے نیوز لیندہ آلوت اٹھارو شاہ میں ملیریا تے ضابطوں نے اچھی سگیو ودی کے کورت فوت گوٹ بچل علمانی میں اشری ورن جی شاہدہ علمانی ملیریا سبب دم دنو مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ڈسندہ رہو عوامی نیوز HD।